الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جب کوئی تازہ مصیبت ٹوٹتی ہے اے حفیظ، جب کوئی تازہ مصیبت ٹوٹتی ہے اے حفیظ، ایک عادت ہے میں خدا کو یاد کر لیتا. محترم و مکرم سامعین کرام اور عزیز دوستو اور بزرگو، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کاملہ سے ساری چیزوں کو بنایا ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حکم الہی کے بغیر بنی ہو، چاہے وہ پہاڑ ہو یا رائی کا دانا، ساری چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حکم سے اور اپنے دست قدرت سے بنایا ہے، اور ساتھ میں اس کے خسائل، اس کے فائدے اور اس کے نقصانات بھی بنائے ہیں، اور اس کا علم بھی انسان کو دیا ہے. ایمان اتنی عظیم الشان نعمت ہے اور ایسی روشنی ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ بہت سے علوم انسان پر منکشف فرما دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں، ظاہر کر دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوشی بھی عطا فرمائی، غمی بھی عطا فرمائی، عید بھی اور قربانی بھی. غرض انسانی زندگی مجموعہ ہے، بہت ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہیں. انسان کا طرز عمل، اس کی عادات میں اور اپنے خصائل میں اور اس کی غذا میں اور اس کے چلنے اور پھرنے میں بہت سی تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، ہمیشہ یکسانیت نہیں ہوتی. اس لیے جب خوشحالی ہو تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، اور جب کبھی کوئی پریشانی اور غمی کی حالت پیش آ جائے تو اس وقت صبر سے کام لینا چاہیے اور صبر کرتے رہنا چاہیے. صبر کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی بیماری یا مصیبت یا تکلیف پیش آئے تو اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ بھولے، بلکہ تکلیف اور مصیبت اور پریشانی کے موقع پر صبر اور استقامت اختیار کرے. اگر کوئی شخص مار رہا ہے اور مار کھانے والا سر جھکا کر بیٹھ جائے، اس کو صبر نہیں کہتے، بلکہ صبر کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی پریشانی آ رہی ہے، جب کوئی مشکل مصیبت آ رہی ہے، تو علم و حکمت اور علم کے ذریعے سے اور حکمت کے ذریعے سے اس کا دفاع کرنا چاہیے، اور حسن تدبیر کے ذریعے سے اس کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ اے ایمان والو، تم صبر کے اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو. تو یہاں اللہ تبارک و تعالی نے نماز کا ذکر کیا، اس لیے کہ بندہ جب نماز میں ہوتا ہے تو اللہ تعالی سے ہم کلامی کرتا ہے، اور اللہ تعالی نماز میں اور بندہ نماز میں اللہ تبارک و تعالی سے بہت قریب ہو جاتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ بندہ سجدے میں اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے. ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ سجدے کی حالت میں ہم اللہ تعالیٰ کے کتنے زیادہ قریب ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج
ہماری نمازوں کی حالت یہ ہے کہ نماز بھی ایک رسم بن گئی ہے کہ آئے اور رکو سجدہ کیا اور سلام پھینکے اور چلے گئے، ہماری نماز میں خشوع اور خضوع باقی نہیں رہا، اس لیے ہمیں احساس نہیں ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کا ذکر کیا کہ نماز کے ذریعے سے تم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کیا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جنت عطا فرمائیں گے، اور جنت بھی ایسی نہیں ہوگی جیسا کہ یہ دنیا ہے، بلکہ اس کی مٹی اور اس کا گھارا بھی مشک عنبر کا ہوگا، وہاں کی دیواریں بھی سونے اور چاندی کی ہوگی، وہاں کے درخت اور اس کی ٹہنیاں بھی سونے کی ہوگی کہ جب ہوائیں چلے گی تو اس کے اندر سے ایک خاص قسم کی سریلی آواز نکلے گی. لیکن آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کہ کیا تمہیں دنیا میں ایسے ہی چھوڑ دیں گے، کیا یہ ساری نعمتیں ہم تمہیں ایسے ہی دے دیں گے؟ نہیں، بلکہ ہم تمہیں کئی کئی طرح سے امتحان لیں گے، تمہارا کئی کئی طرح سے تم کو آزمائیں گے. فرمایا من الخوف، کبھی خوف دلا کر ڈرا کر تمہیں آزمائیں گے کہ ہم سے ڈرتے ہو یا دنیا والوں سے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح سے امتحان لیں گے، اس طرح سے آزمائیں گے کہ تم لوگ سانپ بچھو سے، زہر سے، آگ سے یا طوفان سے ڈرتے ہو یا ہم سے خوف رکھتے ہو، ہم سے ڈرتے ہو. جس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو جاتی ہے، اس کے دل میں اللہ کے سوا کسی کا خوف باقی نہیں رہتا. دنیا اس کو ڈرا نہیں سکتی. اس کا نتیجہ، اس کا ثمرہ یہ ہوتا ہے کہ اگر پوری دنیا بھی اس کے خلاف ہو جائے تو وہ اس کو ڈرا نہیں سکتی، اس لیے کہ اس کو اللہ کی صحیح معرفت حاصل ہو چکی ہے کہ وہ صرف اللہ ہی سے ڈرتا ہے، وہ دنیا سے نہیں ڈرے گا. آج ہمارے اندر بھی خوف ہے، ہم بچوں سے ڈرتے ہیں، گھر والوں سے ڈرتے ہیں، سماج سے ڈرتے ہیں، دنیا کی ہر چیز سے ڈرتے ہیں، مگر اللہ سے نہیں ڈرتے جیسا ہمیں ڈرنا چاہیے. آگے فرمایا من الجوع، کبھی ہم تمہیں بھوکا رکھ کر بھی آزمائیں گے. انسان آج کے زمانے میں بھوک برداشت نہیں کر سکتا. ایک زمانہ تھا، پہلے کا زمانہ تھا، کہ اس دور میں انسان بھوک کو برداشت کرتے تھے، لیکن آج ایک ایسا زمانہ آ گیا ہے کہ انسان جسمانی اعتبار سے کمزور ہو گیا ہے، مذہبی اعتبار سے، دینی اعتبار سے تو کمزور تھا ہی، لیکن جسمانی اعتبار سے بھی وہ کمزور ہو گیا ہے. آج کوئی بھی بھوکا رہ کر کام نہیں کر سکتا، چاہے وہ بھیک مانگ کر کھائے گا یا کسی اور طریقے سے کھائے گا، لیکن آج کے دور میں انسان بھوک برداشت نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم کبھی بھوکا رکھ کر بھی تمہیں آزمائیں گے، تمہارا امتحان لیں گے. آگے فرمایا وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، کہ ہم کبھی تمہاری مال و دولت میں نقصان دے کر، کمی زیادتی کر کے بھی تمہارا امتحان لیتے ہیں، تم کو آزمائیں گے. کہ کبھی زیادہ بارش ہو گئی جس کے بنا پر کھیتی تباہ ہو گئی، سیلاب آ گیا، باڑھ آ گئی، جس کے بنا پر جو فصل اگی ہوئی تھی وہ ساری تباہ و برباد ہو گئی. اگر دکاندار ہے تو اس کے پاس مال خراب آ گیا، یا مال سر گیا، یا مال کے اندر کیڑے پڑ گئے، یا اگر ملازمت نوکری کرتا ہے تو اس کی نوکری چھوٹ گئی، جس کے بنا پر گھر میں تنگی آ گئی، اور تنگی کے بنا پر بیوی بچے اس کو تانا دینے لگے، اس وقت صبر کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہماری ماں بہنوں پر رحم کرے کہ ان کے اندر تکلیف کا مادہ، ناشکری کا مادہ زیادہ ہے، کہ تھوڑی سی پریشانی اور تکلیف آتی ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری کرنے لگ جاتی ہے. اسی کے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں فرمایا کہ ہم تمہاری اس طرح بھی آزمائش کریں گے، تمہارا امتحان لیں گے، کہ ہم تمہاری مال و دولت میں تنگی کر دیں گے، کمی کریں گے اور نقصان کریں گے. تو اس کے اندر مرد اور عورت دونوں کی آزمائش ہے. مرد کی آزمائش تو یہی ہے کہ
کہ اس کو کاروبار کے ذریعے سے آزمایا جائے گا کہ اس میں اس کو نوکری اس کا کاروبار چھوٹ گیا یا اس میں گھاٹا پڑ گیا اور عورت کی آزمائش اس کے اندر اس طرح ہے کہ جب شوہر پر تنگی آئی اس کی نوکری اور ملازمت چلی گئی تو کیا وہ ایسی پریشانی کی حالت میں تکلیف کی حالت میں مصیبت کی حالت میں اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے یا اس پر لان تان کرتی ہے اس طریقے سے عورت کی آزمائش ہوتی ہے اور جو عورت اپنے شوہر پر لان تان کرتی ہے اپنے شوہر کو تانا دیتی ہے اس پر اللہ تبارک و تعالی لعنت بھیجتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے مشہور واقعہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اہلیہ محترمہ حضرت حاجر علیہ السلام اور اپنے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب وادی غیر ذی زرع میں چھوڑ کر آئے جہاں آج مکہ المکرمہ پورا شہر آباد ہو چکا ہے اس وقت وہاں کوئی آبادی نہیں تھی انسانوں کی تو دور کی بات وہاں پرندے بھی نظر نہیں آتے تھے ایسی وادی میں جب چھوڑ کر آئے تو حضرت حاجرہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دامن پکڑ لیا اور پوچھا کہ آخر کیوں ہمیں ایسی جگہ پر چھوڑ کر جا رہے ہو کیا اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایسا ہی حکم ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بات کے اندر اپنی گردن کو ہلایا تو فوراً حضرت حاجرہ علیہ السلام نے دامن چھوڑ دیا اور کہا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا ہے تو مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ضائع نہیں کرے گا چنانچہ بہت لمبے عرصے تک حضرت حاجرہ علیہ السلام رہی اور ثابت قدم رہی اور جس کے طفیل میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قدموں کی رگر سے اللہ تعالیٰ نے وہاں آب زمزم کو جاری کر دیا تو یہ صبر کا نتیجہ ہے یہ صبر کا پھل ملا اور صحیح بات ہے کہ جب اور صبر کرتی ہے تو اس کی وجہ سے صرف اس کی زندگی میں نہیں بلکہ پورے خاندان میں خوشحالی آتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت میں ڈھانپ لیتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے عورتوں کو دوزخ میں زیادہ دیکھا اس لیے کہ ان کے اندر ناشکری کا مادہ ناشکری کا جذبہ زیادہ ہوتا ہے اسی بنا پر میں نے زیادہ تر عورتوں کو دوزخ میں دیکھا ہے اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اہلیہ محترمہ وہاں دور مکہ المکرمہ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ رہتے رہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہی تھا کہ تم کو ان سے دور ہی رہنا ہے اور وہ فلسطین میں رہ رہے تھے لیکن کبھی کبھی اپنے بیوی بچوں کی ملاقات کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے آ جایا کرتے تھے چنانچہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ارادہ ہوا کہ میں اپنے بیٹے سے ملاقات کر کے آؤں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت بالغ ہو چکے تھے ان کی شادی بھی ہو چکی تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا کہ اے ابراہیم جاؤ اور اپنے بیٹے سے اور اپنے بہو سے مل کر آؤ اور حکم دیا کہ اپنی سواری سے نہ اترنا چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام گئے تو اس وقت اسماعیل علیہ السلام موجود نہیں تھے تو ان کی بیوی سے پوچھا کہ اسماعیل کہاں ہے تو بیوی نے جواب دیا کہ وہ تو صبح سے نکل کر جاتا ہے اور شام کو آتا ہے اور وہ تو شکار ہی کھیلتا رہتا ہے اس کے بارے میں مجھے کوئی عطا پتا اور کوئی علم نہیں ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب وہ شام کے وقت آئے تو ان سے کہہ دینا کہ ایک مسافر آیا تھا اس نے کہا کہ اپنی چوکھٹ کو بدل دو چنانچہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر آئے تو بیوی نے پورا واقعہ بتایا کہ ایک بوڑھے مسافر آئے تھے اپنے اونٹنی پر سوار تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ اپنی چوکھٹ کو بدل دو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ وہ میرے والد ماجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ تھے اور ان کو آپ کے یہ اخلاق اور یہ باتیں پسند نہیں آئیں اس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ چوکھٹ بدل دو اور چوکھٹ سے مراد تم ہی ہو یعنی یہ کہا کہ تم ان کو طلاق دے دو تو یہ
بے صبری کی نحوست تھی، ناشکری کی نحوست تھی، لیکن دوبارہ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پھر سے اپنے بہو اور بیٹے کی ملاقات کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم پر آئی، یعنی حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اس وقت دوسری شادی ہو چکی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے دوسرے مرتبہ حکم کیا کہ جاؤ اپنے بیٹے سے اور اپنی بہو سے مل کر آؤ. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، پوچھا کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کہاں ہیں. اس وقت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام موجود نہیں تھے. سلام کیا تو ان کی بیوی نے بڑے ادب و احترام کے ساتھ جواب دیا اور ان کا حال معلوم کیا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ میں فلاں جگہ سے آیا ہوں، لیکن بیوی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ میرے خسر ہیں. بیوی نے اس کے بعد کہا کہ آپ سواری سے اتر جائیے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سواری سے اترنے کی اجازت نہیں ہے. تو بہو نے کہا کہ کوئی بات نہیں، میں پانی لے کر آتی ہوں تاکہ میں آپ کے پاؤں کو دھو دوں، اس لیے کہ آپ کے پاؤں میں بہت زیادہ مٹی لگی ہوئی ہے. چنانچہ بیوی گھر سے پانی لے کر آئی اور ان کے پاؤں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں کو دھویا، اور دھونے کے بعد کہا کہ میں گھر سے کھانا لے کر آتی ہوں. گھر میں جو بھی کھانا تھا وہ لا کر پیش کر دیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کھانا کھایا، اور کھانا کھانے کے بعد فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو ان سے کہہ دینا کہ یہ چوکھٹ بڑی اچھی ہے، اس کی حفاظت کرنا. جب شام کے وقت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے تو پورا واقعہ سنایا، تو دیکھیے کہ پہلی بیوی کے لیے، اس بیوی کے لیے اخلاق سے بات کی، ادب سے بات کی، تو کتنے اچھے اور عمدہ الفاظ استعمال کیے، اور جو ناشکری بیوی تھی اس کے بارے میں کہہ دیا کہ یہ چوکھٹ بدل دو. یہ اللہ تعالیٰ کے نبی تھے، اور نبی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا ہے. نبی کی شان یہ ہوا کرتی ہے کہ وہ اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باتیں کہتی ہے. تو بیوی نے پورا واقعہ سنایا، تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ میرے والد ماجد تھے، اور وہ تم سے، تمہاری اس بہترین اخلاق کی وجہ سے خوش ہو گئے اور تم کو پسند کیا، اور یہ جو کہا کہ اس چوکھٹ کی حفاظت کرنا، اس چوکھٹ کی حفاظت کرنا، اس سے مراد تم ہی ہو، یعنی کہ ان کو طلاق نہ دینا، ان کی حفاظت کرنا. تو یہ اخلاق کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی وجہ سے یہ انعام ملا. آج کے دور میں عورتوں کے اندر بہت زیادہ ناشکری کا مادہ اور جذبہ ہے کہ تھوڑی سی پریشانی آ گئی، تھوڑی سی تکلیف آ گئی کہ وہ شوہر سے بات چیت بند کر کے لان تان کرنا شروع کر دیتی ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ ہم تم کو مال و دولت میں کمی کرنے کے ذریعے سے آزمائیں گے، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم صبر کرتے ہو یا صبر نہیں کرتے ہو. اسی طریقے سے انسان بیمار پڑتا ہے تو اس وقت بھی صبر کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ جب بیماری آئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سے شکوا شکایت کرنے لگے کہ میرا ایسا کون سا گناہ تھا جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بیمار کر دیا. یہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ بیماری تو اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے، اور بیماری کی حالت میں ایسی ایسی برکتیں حاصل ہوتی ہیں جو تندرستی کی حالت میں نہیں ہوتی. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو بیماری میں مبتلا کرتا ہے تو اس کے لیے مغفرت کا سبب بن جاتی ہے. دوسری حدیث میں فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تبارک تعالیٰ بیمار آدمی کے گناہوں کو ایسے صاف کر دیتا ہے، ایسے مٹا دیتا ہے جیسے کہ بھٹی لوہے کے زنگ کو صاف کر دیتی ہے. اسی طریقے سے ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بندہ بیمار ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے دو فرشتے اس کی طرف بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو میرا بندہ کیا کہتا ہے. جب وہ بندے کے پاس آتے ہیں اور بندہ جب اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے بیماری کی حالت میں، یعنی الحمدللہ کہتا ہے، تو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حضور جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ تو آپ کی حمد و ثنا کرتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوتا ہے.
تو ارشاد الہی ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس بندے کو اس حالت میں موت دے دی تو میں اس کو جنت میں داخل کروں گا, اور اگر میں نے اس کو صحت عطا فرمائی تو میں اس کو پہلے سے بھی بہتر گوشت اور خون عطا کروں گا اور اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. اسی طریقے سے اسی لیے حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب بندہ بیمار ہوتا ہے, جب اس کو کوئی عیادت کے لیے جاتا ہے, بیمار کرسی کے لیے جاتا ہے, تو اس کی بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کہ میرے سنتوں میں سے ایک اہم سنت یہ ہے کہ میں بیماروں کی عیادت کرتا ہوں, ان کی خبر گیری کرتا ہوں, ان کی بیمار کرسی کرتا ہوں. اور اس کی فضیلت آئی ہے کہ جب کوئی بندہ کسی مسلمان کی عیادت کے لیے جاتا ہے اور جب وہ عیادت کرنے کے بعد جب تک گھر نہیں پہنچتا وہ راستے میں جنت کے باغیچے میں چلتا ہے. اور دوسری حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی مسلمان بندہ عیادت کی غرض سے اپنے مسلمان بھائی کے پاس بیٹھتا ہے, اس کی عیادت کرتا ہے, اگر وہ صبح کے وقت عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے شام تک اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں, اور اگر وہ شام کے وقت عیادت کے لیے جاتا ہے اور اس کی خبر گیری کرتا ہے, اس کے پاس بیٹھتا ہے, تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں بخشش کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ہمارے حفاظت فرمائے اور کہیں سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.